الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا، بل هم أحياء ولكن لا تشعرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من وسع على نفسه وأهله في العاشوراء وسع الله عليه سائر سنته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل قدر محترم اهل ایمان برگنین، هنون اسلامی سلو اولم مس محرم الحرام و نیفتاری و پنگچیه تے شمبان و جوش تاریخ دیہ محرم مصبرا، خاص کر ہے جوش تاریخ کیا کسیر ہے برا، کیا قسمہ احکامات چے ہدایات چھنی، کہتا سر عمل بیلی وہ محرم و برا، و خاص کر شروع میں جش بسم برا، کیا قسم بدعات و چھ غلط خیالات چھنی، غلط نظریات چھنی، رویتان وشکیار مختلف مسئلہ سوزی بیان کو رو سنی، ای مومن و ای مسلمان و اتتن نمان لی اتتن رد کر لی. مومن قرآن و چه سنت کیا کی بیان بھی تیشی ایسے تو غمانی دی ہمی جو اترو اس نیا بارا پک گزاری ساتھ پیش کرو لی، و حسم چکھے 10 محرمہ کربلو میدانا آل بیت انصرا، کیا ظلم کیا زیادتی کی بھی تیشیر، کیا انتہائی دردناک اندازہ آتتان شہید کرن بتیشیر، آتے متعلقہ دی اکمہ گزارشات پیش کرسی. محترم حضراتن، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کری کر اچھری
مسلمانان مجی رافضی و تیتانی یهودیان نمائندگان و تیتانی کوری اتت مسلمانان مجی حش اختلاح پیدا رینی حش انتشار پیدا رینی حش مخالفت و چھے بغض و چھے کنہ مسلمانان مجی پیدا رینی کی مسلمانان سے اتحاد و چھے اتفاق نو بہچی دائی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلیفۃ المسلمین ہوئی مگا تو خلافت تحریک ہونی اسے تحریک انسم جدفا تو وہ جنگ دی ہوئی جنگ صفین چھ جنگ جمل ادغر اچھری ہے تحریک چھ مخالفت و نتیجہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ شہید کرن ہوئی اتغر شرے تو گوئی جاؤ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ خلیفۃ المسلمین ہوئی مگر ہے اختلاف بہچی تیتان بہچی کو اچھے نتی چھوئی مس اسے خلافت چھ حکومت کوری کر اچھری چھوئے مس اچا اسے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سم صلح رے حکومت و مکمل طورا حضرت امیر معاویہ تحوالہ رے اتقو برا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تان ای پیشنگوی کو ریستائی کہ جمعو ارشاد کروا خطبہ دیوا سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے گوٹتا نشیست ہے نبی علیہ السلام تو بشکی شرع کو رہا لوپ ہے کہ مہ جاوی سردار ہے ہمو ذریعہ اللہ تعالی مومنان ای جلوٹ گروہ ان اختلاف و ختم کو اتفاق پیدا ہے ہے قسمہ اسے حضرت امیر معاویہ تے خلافت و حوالات کوری کو کا تو تیرے نے کی تو وہ عظیم کرو مرو کہ ہمن لوٹ سلطنت چ خلافت ہو تو حضرت معاویہ تے حوالہ رو دیکھو اسی تے جواب عجیب لپرائے سے قرآن کریم یہ آیت ہو رہتے بظاہر ہے موقوس میں تو آیت کے تعلق دگے چنو گیان لیلۃ القدر خیر من الف شہر یعنی لیلۃ القدر عبادت کرین کی ہوئی ایسے عبادت و اجر و چ ثواب چھور بشی چھور سلاد زیاد عبادت و سات و ثواب زیاد یہ وقتی طورا حروح جواب و کاہوشنو ارنی مگر کیٹ میں کیسے خلافت اور تو حوالہ رے حضرت امیر معاویہ تے بن امیہ تے اتغا گنی چھور بشی چھور سلاپت بن امیہ ہے حکومت بچی گئی دی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وقت کی خلیفۃ المسلمین ہوئی امیر المومنین ہوئی اسے یہ حرش مثالی حکومت قائم ارل کی یہودین اچھے ہے مختلف سازشی رویاں وشکار مسلمان مجھے کیا اختلاف کی پیدا بتیش ہوئی کیا دشمنی کی پیدا بتیش ہوئی کیا بغض اچھے گناہ پیدا بتیش ہوئی اتے نتیجہ مسلمان تا مجھے اتو ٹکوشتنی آسے تاں صفاں ختم کرے کاندوری کے اسلام و مخالفین احسانی صفاں سستہی تے صفاں مولا پرائی مسلمانہ مجھے اچھی اتحاد پیدا ہوئی اچھی اتفاق پیدا ہوئی مسلمانہ اچھی روح پیدا ہوئی اور مسلمان اچھی اسلام و دعوت و گنی پورا دنیا تے رہی ہونی اور کاندوری ہا ریاستاں فتح کری اتت اسلامی حکومت شامل رہی حیات قسمہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے حکومت جوش سال چلی گئی جوش سال عجب کو بعض صحابہ کرما ذہن ہے لو ہے کہ اے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبیر بو گئن ہے کہ وفات ہوئی نہ گاہ مسلمان نہ مجھے خانہ جنگی اچھی پیدا ہوئی مسلمان اچھی والی والی مارینی دنیا تونج ہوئی
اتت گتی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہ مشورو پرنی تو ہاش کورم کورے کی تان وش کیا تان تے ای ولی عہد مقرار کورے کہ مسا آتی ہے خلیفہ بار رو کورو کو مثال ہو رو شوئی مثال ہو رو ہاش شوئی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تان وش کیا کچھ خلیفہ نو کوریز دے اگر اشارہ دیتی اس طرح کہ ہے خلیفہ ابو بکر صدیق بوئی رہے صحابہ کرام آتے اشارہ ہوشکوری سے یعنی مختلف موقع سرا مختلف اشارہ ہو شنی اتت ہوشکر ابو بکر صدیق و خلیفہ رہنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تان وشکیہ ولی عہد مقرر ارے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما وشکر ہے خلیفہ رہے ہے مثال شنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پونج رکنی چھوئی رکنی کمیٹی مقرر رہے کہ ہے کمیٹی مشورو سرا کچھ خلیفہ نامزد کوئی رہے دے حضرت امیر معاویہ ترینی کی تو دی تان تے ای کچھ نائب مقرر کو تسا اچے سے خلیفہ بھی تو کو اسے تے سورا دنی تے سوچ رہے دنی ہے نتجو طور تے کہ واقعی ہے مسلمانن اختلاف ہو چے خنا جنگی اور بچ کو پچے ما کس خلیفہ مقرر کرے لی رکو جو مشورو تو تے ہش پرانی کی تو تان جاؤ یزید تان خلیفہ کرے ہٹ مپت یزید کے شومی کشنی اتے شومی و ریغنو بھی دیشنی اتے وقت پت اسے عام کچھے کہ مسلمانو شنی ہشتا مسلمانو شوی بلکہ بعض جہاد آسے برلو لٹ کردار دیا دا کرو وسوی اے قسطنطنیو تان ترکو تان فتح کرکو وقتا اسے مسلمانن فوجو لٹھرو شی لول لور صحابہ کرام تو انڈر آستنی ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ حمید حغین دیتی اتغو خلیفہ نامزد کرو لگو مسا آچی حیاء جانشین بو حغر اچھر خدا شان جش سال حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے کیا رہنی خلیفہ بشتے اگر تان زندگی آتا نہ تو بچے بیعت گنتے کہنے کو عراق روئی شام روئی حمید بیعت رہنی البتہ مدینہ منورہ صحابہ کرام مجھے پہنچ وہ لٹ لٹ اہم صحابہ کرام آتے تو ہستا بیعت نو رہنی حضرت معاویہ زندگی جانشین حیثیت ایتا مجھے حضرت عبداللہ ابن عمر نوارے عبداللہ ابن عباس نوارے عبداللہ ابن زبیر نوارے عبدالرحمن بن ابی بکر نوارے حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہم ہمیں پہنچ جنو تو ہستا بیعت نوارے سلسلہ چالو بھی دی گی تھی جو سال آچا حضرت امیر معاویہ وفات ہوئی 20 سال خلافت رہے مثالی خلافت رہے کیا وقت کیسے وفات ہوئی اتے ٹما ہمیں پونج جنا مجار ای جنو حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما وفات بھی تیس چھوڑ جنو بیس چیز تھا دیہ چھوڑ جنان حمید بلر روی شنی خور ویان نظار دیتان سرو شوی حمید کی بیعت نوارنی ہے خلافت تنو چلور رہے ہے وچھن دیتی ہے یزید خلیفہ بکا چھری مدینہ منورو کا کی گوانا روشی ولید بن عطبہ بن ابی سفیان اتغو نزی مروان وطرہ گوانا را رے کوریت ہوتے ہیلو پرائی کی عمر بن سعید گوانا را رے کہ ہے چھوڑ جنان رکھے تو بیعت کرو رکو ہے تن رکھے بیعت کرو رکو عبداللہ ابن عمر دی بیعت رے عبداللہ ابن عباس دی بیعت رے حضرت عبداللہ ابن زبیر بیعت نو رے حضرت حسین بن علی دی بیعت نو کری یزید و خلافت و حج جنو نو من تری نو من کا چھری یزید خلیفت ہوئی مگر ہے کوفو ہے روئی کا کہستے نہیں کیا جگہ کی یزید خلیفہ بھی تھی تو پائے تخت دار الحکومت شوئی اتتا مجار مختلف وفت روئی گی تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کری
اتو تے ہے درخواست کرو تن کی تو کوفو تے گے اس پا یزید نو منسیان اس پتا تان تے خلیفہ دسی وہی کان تو رہا روئی اتو تے خط انجیتنی ات خط ہے لو ہے دعوت پرنی کی تو کوفو تے گے اس پا یزید و خلیفہ نو منسیان اس پتا ہوستا بیعت کو لتا اس پا خلیفہ منسیان گورو کو یزید ہش خلیفہ بیتی سور کی سنت رسول اللہ انتے کے پروہنو کے ان بدعات انا سے رائش کو یسور غلط خلافت کے ان لوکو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ جنی حلو پیدا ہوئی کہ واقعی لکا حمد کے ہمون زور دنیا نے خمخا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و طرز خلافت قائم کو ریک عدل و چی انصاف و نظام و قائم کو ریک ازوری شنی ایسے ہن سے ہے کوفو وش کی بھی کوئی ارادو آرے کیا وقت کہ ارادو آرے تھا تو خاندانو بلو لو روئی گیتی تو تشقالی آرینی تو کو شد پرانی کی تو مبغو ہے کوفو رویان عشق آتی بار ہے تننی کی الکوفی لا یوفی رینی کوفی کو کوئی کوسم وفانو کو یا وہ تتت خلیفہ وشوی کوفا آسی تائی اتو خلاف سازش کو رہے تو تو شہید رہے نہیں بہت ہوتے کوئی بھی سا رہ حضرت عبداللہ بن عباس حیث گیتی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشقلیہ رہے شد پرائے مبغورتائی چھوچی وقتی تو شد پرائے شقلیہ رہے مبغورتائی اسے کہ خماقہ کی بیسان احمیہ ورطان چھچے چکان تانسو مگانے رہتائی خور دی خاندان روئی خور دی بہی خوا گیتی تو تے زور پرنی کی تو مبغو اور حیش نری جام رکو سری کی جام و استخارہ کم مشورہ کم استخارہ کوری مشورہ کو کا چھاری حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذہن حیلو ہائی کہ ناس آواتان میکو جاو برار مسلم بنی عقیلو ویشی حالاتاً اندازو گرنی مسلم بن عقیل بھی کوفا بھی اترائی کو اس دوری حال بھی تھی ایسے ہے رویان حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوستا بیعت کرے کو بچے سے کوشش رید اتو کوشش انسورا 18,000 جنو گیتی اتو ہوستا بیعت کرے ہیا اعلان وارنی کہ اس پا یزید و خلافت و نمانسین حضرت حسین کے حیات تشریف انگیرو برائی اس پا خود رویان لس ہے تو ہوستا بیعت کرے اسپات و خلیفت المسلمین مانی سے لیکن مسلم بن عقیل حلو چھچھے تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے تو گرے لیکن شہاں سے سفر و جاری ستے کوفو وش کی مگر ہے مجھے اسی کا ہش حالات پیدا ہونی کی عمر بن سعد کوفو گورنر شوئی اتغو تے یزید رتے کی تو ہے مسلم بن عقیل حرگتی شو رویان مخلافہ کیان تو ہرو دوسر اسے تو دوسری کو نمیتے نبی کو اتغو گوارنری ارنزی عبداللہ ابن زیاد نمن امکار اخترناک موشش ہوئی اتغو اتے کوفو تے گوارنر ارے اسے چال ولو سرا حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرفتار ارے گرفتار کو رہنگی تی تانا تو کیا کہ خلافت و جگہ و شہتر رہنگی تی تے کہ ہمو ہے جو منجل و حسطان و پھرال تی حرہ ہمو پھانسی دیتی ہے غار ہمو یولاک اتے پھرال تی تو پھانسی دیتی ہے غار یولاک اسے نس نس ہوئی مگر حیث ہے وفات پشتی تی موشے تر آستے آئی امیر معاویہ تے ابن زیاد تو تلے کہ اب ہمو تے ایجو اچھی نسیات کیوں مت اجازت دیت کی لیکن تو تے اجازت رہے اسے ہو تو تے نسیات کو رہے حیلو پرائی کی تو مبش کیا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے خط نے اسے کیا تو تے گرا سمسان سے گویان کیا ہے تو سم دے ہے سلوک بھوئی مبش کیا ہے لو تو سم ترو کی کوفور ہوئی بدل بتی سنی حمد منافقت کو ری سنی حمد کیا کہ وفوت ملاقات کرو اسے نہیں کیا کہ خطن زیو اسے تغا صفحان سے حمد اچھگری سنی رہے واسیت کو تو شہید رہنی حس ہے لو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سم تری دے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنا آسی تیتے لوگ کار ارے کار کوری نسی تقریباً
ہموش اچ بکو پچے پھک خیال دی پیدا ہوئی بکو ہٹ محرم میکو جو برار مسلم بن نیاقیل و کس کی عبداللہ ابن زیاد شہید کو ریست آئی اور تو غا جیلی تو اہل لتنی کی سپاہ چی نبی سی پتانتا تو تانمی کو بدلو گن سے ترہ دی رکو مجبوراً حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا سن ای بی تی آج محکوب اس کی گئی کیا بات کیا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکو اور ویش کی کوفو ویش کی کربلو ویش کی گیت شروع ہیتے آئی ہٹے ما یزید کا کیا سور اسے عبداللہ ابن زیاد اچکھے حور بن یزید و سربراہیا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقابلو پچے یہ فوج مشل دے حیاء حور بن یزید کا کیسر حیات لگی تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن بمذاکرات ریر بلو پرائی ہے تمام لوان چھاری حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو تے نصیحت ریر تان موقف لو تو تے پرائی نہ مکہ جانگوی را دشے نہ کیا وطان گتی سن ملک کاہت بشے سن آخری حروچ و تغمو جی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترویلو تو پشتا لگی تھی ترویلو مجھا ایلو ہے کہ ہوئی حیاء پتا وگی تیسوں ہنے سے مت اجازت دیور کیا وہ اچ بھی مدرہ منورو اس کی قصہ ختم نوحش کی نور میں عبداللہ بن زیاد و ابن زیاد و نسا و نوی براہ راست ما یزید و نسا علور یزید و سوا مذاکرات کو اتر اما چاہو تو مجھے کیا فیصلہ کی بھی روپے بھوئی ترویلو ہے کہ ما مدینو تے دی ممولا کور یزید و نسا دینو ای آم مسلمانان خور کیا دو دیری کیا دیکھ کیا جاغا بار آوا تیرا بھی کیچے کہ آم مسلمان حال بنیان آوا دیتا سب ای بھی تیترا حال بنیان لیکن ہمی ترویلو ران ہے حر ابن یزید خوشی ہے تن ہے کوفو ہے بدماش گوارنر ابن زیاد تو تیان جیتے کہ ہمی تروی تجویزان حضرت حسین پرائی ابن زیاد اتے لوانکار کورے سے تمام بدماشیان سن جستہ دے ایسا خوشان دے اسے دے کہ قتلار فتنار فسادار خلص ہوتا ہمی تروی جام دے ہمی لوان اس پا یزید سن خلیفو سن مشورہ کو سی ہمی تروی ملوان مجار ایلو سر اس پا فیصلہ کو سی ہٹ ماہ ہے کوفو گوانڈر انہ سای خور موشنی سیستا ہے شمر ابن ذل ذل جشن شمر ابن ذل جشن نمین موشنی سیستا ہے اسہر سخت بدمشیر اس کاؤشو حرو اکائی ام بنین تو نموش اسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکاح سے تو اشغال شید اور تو غصر عثمان نمین اجاو دیا جیس دے گویا کہ خور مانا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نان بلیو برار ماما دیو شوئی مگا تا خابیس و ذہن حضرت حسین و برا بغض شوئی کہناہ شوئی حسد شوئی دشمنی شوئی اسے بدبخت ہے ابن زیاد تو تدردہ کی تو بہت غلط فیصلہ کو سر ہنے سے کی حضرت حسین اسو مقابلہ کو تو شہید نہ کوری کی پھالا کی تمی کیا دی ٹیما سے رویان تا اسو بلد سے جستے فوج بلد سے اچھ گی سسرہ حملہ کو پیسا تیسا خطرہ بوئیتا ہر کیا دی سورتہ پھانو لاکی لیکن ہی ٹیما ہے ابن زیاد تو ذہن دی بدل ہو ہے سے شمر ابن جشن ہوتے 4000 فوجی خور دیتی ہرو بشی دی ہرو بشی اترا گیتی یوش کے اترا حور ابن سعید کا کہستے حور ابن زید اترا ہے حس اترا گی کا اچھاری ہنی سے حجانگو میدان کیا کسی رہ سے گرم ہوئی جتروی دفعہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطاب پر لپ رہا تیت عشق و نوٹو کتنی ہنی سے جانگو پچے صحباندیو سلسلہ شروع ہوئی بکو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہے کہ ہنون دی محلت ہنون دی جانگنو کو سی ہنون دی سوا چھوٹان تے عبادت کو سی توبہ استغفار کو سی اتغار اچھرے چھوٹی سوا جانگو پہ چھوٹی کے وقت کی جانگو سلسلہ شروع ہوئی ہن سے صحباندی شروع بکو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوم 73-74 ہمونی جنو پہ 4000 آدھ زیاد فوج پہ حور بن یزید کا کیا ستائی ہمو ہر دیا
آل بیت محبت شوی پک ایمان شوی پک حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے بیانان تقریر کار کوری حس متاثر بھی دیستے بیتے ہاں سے کیا ہوتا کہ جانگو سلسلہ شروع ہوئی حیاء گویانا تے یزیدی فوج و مجارتن کمانڈے مگر لاش بیتی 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 شوئے کے وقت کی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مختصر فوج تے شوئی تے یک دم تانسترو گانی بیتا مجھے شامل ہوئی بی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے کی شروع ما جتا مجھے بولو ہونی مذاکرات ہونی مسا کامی دی ہونی آوات حوبہ کو من استغفار کو من تر مات معاف کرے آوہ ہنی سے تب اشکیا بیتی ہے تانسو مقابل ہو دی بیتی تو ایسے ترہ تو مقابلوں پر جو تیار ہوئے مقابلہ ہوئے ہے مقابلہ ہے حور بن زید یزید قربان بخروئی ہے یزیدی فوجان سو مقابلہ رہنی کوری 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 اتے آنس بغائی اختی آنس بیتی کے وقت کی وہ مقابلہ ہوئی اتے ٹما حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوجو تت کا کیسنے تت شہید بہوانی حتیٰ کہ تو لٹھرو جاؤ علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاں ہے مجھے ایسی کا اور ایسی کا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک خوش پوشی تھی خوش پہ ایک دم زران بھی تھی انگا ہوئی انگا بھی کو تو جاؤ علی اکبر دے تو نہ سہائی تو کیا نہیں ہو تو کہتے کہ اوائی ہاش خوش پوشتم کی ای سٹوری منا سا گی تھی ہاش رنگ کی ہمیں تو ہاش رویا سنی کہ ہمیں تان دی کسی نیان ہمتان موت دی ہمتان سم جستا کا سرا ہگا معلوم ہوئی کہ ہے موت اس پاہ سے وفات سے لیکو تے جاؤ علی اصغا تو ترے کی مشرین تت ہے لو دیت اس پاہ حق سرا اسے کنو اسے جاؤ اس پاہ خما کا حق سرا اسے سے اس پاہ عدل انصاف قائم کو کی کچھ آسے سے لیکو اسے لے کہ اس پاہ حق سرا کے آسک بیتا موت کی گریبے گریبے وہ کیا وقعہ بے لیکو سخ خوشان ہوئے حضرت حسین اسے دے کہ ما جاؤ تب اہل آرتم تو ما جاؤ بے کو حق ادا رو دے اسے دی شہید ہوئی اسے شہید بکا چھری ہے سلسلہ جاری بہچی کو یزیدی فوج کا کہ سنی ہت ہے حسینی فوجان اوغو تانتے باندھ رہے سخت بے اوغو بکا چھری حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم اجران اوغان گیور بشی تے اوغو تا احنو لاکے تینی مقابلہ ہوئی باہر المقابلہ آچھا رہتے تھے ترہ بھی ای بشیر مشکہ کر اوغلانی انگی تو وہ ہے جانگو سلسلہ شروع ہوئی آخری حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تان جان قاق بھی تھی جان کوری کوری اتے دریائے فرات کیا کسیر اتغو وش کی بغوا یزیدی فوجو عبت بخت تیرین پہ تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اپا کو کرتا ہے اتغا لے جاری ہوئی کہ کوئی یزیدی فوج تو سرا حملو تہانی ہے شمر نمین مشکا کے سرا سے بار بار حملو دو گیا مگر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خاندان و تو اجیلی تو چچک و سب شہید بیتی سنی تو بدن زخموش مریتنی کی 33 نیزو زخم شرانی 34 کھونگورو زخم شرانی 33 اورو نیزو اور 34 اورو تیرو تگا کھونگورو کندوری ہا زخم اور جان قاق مگر حیالت دی مقابلہ ہش کوئن کی یزیدی فوجان تے محمیز کوری کو اتے تیتر بیتر بیتی بینی ہیوش کی محمیز کو دی سستیران یوش کی محمیز کو دی سستیران آخری ستان خوک سست بکو ہی یزیدی فوج تان تمام تر شمیان شم جستا تان حسین حضرت حسین و شہید کو بچے کا تیار نہ بنی نبی کو ہے شمر بنی ذل جوشن نمین کیا بدبخ کا کیسے ایسے ہی ہش چلا رہے کی ایسے تھا کہ غج حملہ میں کرو اغر حملہ کرو کہ اغر گیتا حملہ کری حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیرا شہید ہے بھی شہید کرو کا چھری ہے ابن زیاد رے کوفو کیا بدبخ جرنیل کا کیسے اتو اس حیو شوی کی ہے شہیدنان خاص کو حضرت حسینو سورو سپتان زور لیکن ہے بدبخ ہاں سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورو چھنو رکھو تے پچکا تیار نہ بنا ای موش اترا گیتے آشکرے تے سورو چھنی تے بدن جدار
اتغا چیتان بدن جسکیا کہت کربلو میدان پچھی شنی اتن سور تے استور دیتن اتن دی پہ حرمت یارنی کورے کا شری ہمی سورانگانی وہ خاندان و خواتین حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا گنی حضرت زینب حضرت سکینہ وا تو جرگنی حضرت فاطمہ حضرت ام کلثوم وا چچک جو جاؤ ہمیتان سن اکوری حتن اور دربر داونی کوفو ہے گورنر کا کیسو ابنی زیاد حسے تیرا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مبارک شروعات پشت علاقہ تو اس تامونی بانوش ہوئی اتے بنے ایسے تو اتے پکے تے دونی ہموش کو گی کی توڑ بے حرمتیو کشکو کو اتے نسا آسیو تے صاحبی تو تے کہ خود دشمن کم بخت تو کیا کو سان اوہ ہرو ہے مبارک شنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و ابا کو پوشی سم تو ہے کیا حرکت کو سان رتو تے بھکیا رکو سے تو تے کہ تو خبیر نو بیرو آواتا دی مشکر سامنے کو سے تغارہ ہسی بمانی اگر اچھری حشکوری ہے مبارک سوران وہ خاندن و رتنن ہے چچقن دمشق تے یزید تے دربر و تنجی تنی کیا وقت کی یزید و دربر آتے توری تنی یزید ہے تن پوشیت آئی یزید کلیت آئی تو غچار اشرو بزیت بغنی اسے حیل و پرائی ہے ابن زیاد بدبخت تو تا وہم تن شہید کو رو رہتے نو راستم کیا و زیاد از زیاد تو تا ہاش راستم کیا ہم تن کیا قسمہ گرفتار کو قائدی کو رو گنیاں گرے ہاش پریشنی آرے رسے اتغر اچھاری حضرت زینب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کائی اسے کیا کہ اسو ہمو شدغون زپن جی ایبوچا غیجی ہمو غمزدہ ایسے درسے نشیز تائی بشارہ رہایا کا پھک و کا پھک رکو سے تے کیا وہ مکان رکو یزید آج ایک دیرے تے کی اوہ خدای و دشمن سن پسا ما قدرون وارتمی ما خلافت نو منتمی تنن جمع پوشتمی رکو حضرت زینب تو تے کہ یار اللہ انجام اتو خراب بوئی کا کہ خدای چو تو رسول و حکم چھ نیز تے ٹھیک شیر اس پا خاندان و لٹھونن تو شہید ارو مالان گانیتا ہو اس پا کے خلافت قائم نہ ہوئی مگر اس پا خود پاک و حکم مطابق آسیتم تو خود و حکم مخالف آسوس حقیقت تو شکست تو اس پا شکست نہیں سکتا اگر اچھر یزید دیا چی نرم ہوئی نرم میتی ہے تان تان دوری وشیتا ہے اتو تو درو اور تان دیتا ہم پوچھے بکل دیتا ہے یا خور کے سلسلہ ہوئی بکا اچھاری ہے تان اتر جام شلی عزت سر حلی تانی تان تے زب ما پہ تنگا نہ مہنا کیا گن جاتا ہے تان تے اچھ پرانی ہے غر شری ہے کافی عزت و چ احترام سرا ہے تن مدینہ منورو تو وشیتنی ہے اچی مدینہ منورہ دوری تن دھیان سے آیا ایک بس سوال چھ اس سوال ہے کہ یزید کا کیا اصور ہے شہدام پوشی کیسے ہے لو پرائے کیا وہ ابن زیاد تو ہرشن راستم پشمانی اظہار و ارے کیا لیتا ہے ہس ہر دیار پشمان و شیا یتان ہے سلطنت و بچکو کو بچا ہش بوجھتے ہر دیو حالات اللہ تعالیٰ سرغائی کو اس نے پتہ نہ علیم ان بھی ذات اس سے دور خدا اللہ مگر ہے واقعار اچی دی یزید کے اصلاح نہ ہوئی یزید کے نیک نہ ہوئی یزید کے صالح نہ ہوئی اسلامی احکامات ان کے خیر انولا کتائی تان ایسے غلط طرز تن حکومت چلیتا ہے جو سالو چو اوشت مس اچا اسے بھی ہو گرتا ہے دہاں سے محترم حضراتن ہے واقعہ دہاں سے اس پا کیا کو اس پا ہے واقعہ ہے اس نے حشکر لکی کیچا کی حق و پچے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربانی پرائی ات قربانی و جذبو اس پا دیتا نندرنا پیدا کری کیچا کہ اللہ تعالی احکامات اطاعت و پچے ہر مشکل و ہر سختی و خشیت آئی ہے جذبو اس پا دیتا مجھا کے لیے نگاہ انسانوں کی زندگیاں ہمیں وفات و ہمیں نقصانات و کیا سلسلہ کے ہانی اللہ تعالی حکم جو شیت کو تسلیم کر لی ات فیصلو من لی کیچا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تن ہے شہادت و وقتا تن کہ حضرت زینب اترتے کہ مکائی اوا کہ شہید ہودم نا
جریخ کوری کلی تام پوران اپھے تام مخان دروغلی حمد اسلامی حرکت نو کہتا نکوز البتہ رحمہ آشتو کی غصہ گروہ بے گروہ رہی اور حیث سبق کو اس پہ حتن ساگانے لی اور سال بارہ مہینہ پورا زندگی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جذبوتاں دماغتاں ہر دیا بیدار کرو دیہاش نو کوئی پورا زندگی یہود چے نصارو چے ہنوداں طرز زندگی تے رہی آنچہ محرم مسجد کو ہرا جلوس نزی حیا کیا کہ خنجر زنی کوری حیا کیا کہ کتر زنی کوری ہرا کیا کہ ذوالجناح من منا ہمیں صح بکواس شریعت اسلام احتن اجازت نکی ہے جذبہ جہاد شوق شہادت اطاعت امر اللہ جذبو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمات رسپتاً وجود پیدا کر غر علاوہ محترم حضرت وقت نسین سے ہے جلو ہم ست دکھ ضروری یہ آیا کہ چھٹی کیا کہ محرم الحرام و جش تاریخ کو ہے تاریخہ روچی گانی سنت او کا کہ ہے روچیو گانی تائی شخصی رو پورا سالو گناہان اللہ تعالیٰ تو تے معاف کرو ہے روچیو سم جستا ہانو روچیو جستے جو کر دعا جموش ہوئی ہاش کی نو ہوئی چھچو روچیو سم پنگا ہو روچیو جستے کہ جو کوری نو ایسے دی صحیح مگا وا حضرت منظور نعمانی سے وہ حوالہ ہے گزارش دی کوری سم کی اس پہ علاقہ دی یہودی نے کی دنیا پورا کی یہودیہ سنی دی ہے تھے آشرو روچیو نو گنین نو گن کو وچن تیتا سو مشابہت دی نو بیان لہٰذا کا کہ روچیاں جونو صرف ای روچی پنگا چھو ہے روچیو کی گانی روبے آسے دی گانی کو بوئی ہے ای روچی گانی کو دی موجودہ وقت علماء اجازت دنیا جیول محترم حضراتان چھچو ہے جوش بسو برا ہے کی ہے آنو سو انسان تان تجیبی کو پی کو کے انتظامات ان کی کویان تان بچے تان درو رویان پچے ہے آنو سے تیرا پک بہتری کیا لائی آتے جیبی کو اسے تعام ہوتے معیار و خود کی زیادتی تائی ہے بدلہ حج بو کی ہے پورا سالی اللہ تعالیٰ ہے بندو رزق آتو تے راحتی کوئی رزق ہوتا ہوتے زیادتیر روزی ہوتا ہوتے زیادتیر وسائل آتا ہوتے زیادتیر ہے اللہ تعالیٰ نبی و ارشاد دیان سے کوشش کرو ہے روچیو گرے کہا کہ گانی کو بتائے بجم کنو گانی بل بھائی کیا گناہ گار نو بوئی البتہ آتے ثواب اور محروم بوئی اور تان درو ریان تے تام بجے چھچی دی ہے چھچی کیا کہ شیر ایسے شہنون چھو جوہجو بجا ہے شروع بیتی پنگا چھو تے یورا فغرے کا پت بہچو ہے مجا مجی تان درو ریان تے رزق چھ روزیہ پھک کی وسعت کورین ہوئی پھک کی توزیاتین ہوئی بہتر کورین ہوئی پورا سال رزق چھ روزی زیاد بوئی پروردگار عالم کیا لوگوں کی پتہ ہم قرار تم عمل کو توفیق نصیب قرار آمین و آخر دعوان ہاں ای ضرور لو رخ چلی بتم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قتل براہ راست ہے کربلو میدان کا کی شریک استنی اتے تمام تباہ ہونی کشت کیا عذاب ہے کشت کیا عذاب ہے حتیٰ کہ کوفو ایما جسا نشیہ سکا کا ہے لو دروبنی کی حضرت حسین شہادت کندرو روئی کی صدار بھی تیستانی صفن اللہ تعالیٰ سزا پرائی کیونکہ ہم مجلس ایموش کیا راسو اے اوا تو مجھے اسی تو مما کا کیا نہیں رہنی ہر ریتان اسے دی خط خدا تو سروت تے ٹرم ہا سزا بلائی کی اتے مجلس تا مردار ہوئے سے اتے غرا شری مختار ثقفین من ایموش ای مرد مجاہد آل بیتن عاشق صادق آشا حریفی ہے تحریک کو چلیتے کی کیا دی روئی حضرت حسین و چ آل بیت شہادتا کیا دی کردار ادا کر دی بے آوات و ماری من مشمول ساتھ دیو بہم بخروی تو اسم ساتھ دیو دیکھو ایسے بنو مئیو تے وقت حکومت و دیسے سستے ہی تے سستے اگان اگان کو رتان چوپی صفن درجنگی تے صفن اندی تے صفن ماری تے اتے بدلان دیتا ساگانی تے اور ہش امتا ہش عاشق صادق چ ہش شیر دی پیدا سنی اللہ تعالیٰ تمام امت و شکایت تے جزائے خیر عطا قرار آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین